अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल नावल लवर। तो आज जो है वो हम नावल का नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। आज का दिन इसलिए बहुत बिजी गया कि अपनी जहानत और काबिलियत की वजह से वो जल्द ही सारे काम समझ गया था। दोपहर को सफियान की कॉल आई। इसने बताया कि रात को ज़्यादा ड्रंक करने की वजह से बिलाल से गाड़ी डिसबैलेंस हो गई और इसका एक्सीडेंट हो गया। रात इल्तमास जल्दी सो गया तो कॉल रिसीव ना कर सका और सुबह जल्दी ऑफिस भी आ गया। सफियान से बात करके इसने ज़बां साहब के ऑफिस में आकर इनसे जाने की इजाज़त ली और फिर हॉस्पिटल की तरफ रवाना हुआ। अभी वो रास्ते में था कि एक न्यू कार इसके सार से टकराई और इल्तमास गुस्से में गाड़ी से उतरा, जबकि मुकाबले खड़ी कार से भी कोई उतरा था। देख कर नहीं चला सकते क्या, यह मरने का शौक़ चढ़ा है? इल्तमास ने अपनी कार पर पड़े स्क्रैचेस देखते हुए मुकाबले खड़े शख्स से गुस्से से कहा, जो ग्रीन टी शर्ट और पैंट में खड़े मुस्कुराते हुए इल्तमास को देख रहा था। देख कर चलाई तभी तो टकराई, और जहाँ तक बात मरने की है तो मैं मरने नहीं मरने वालों में से हूँ। वो शायद शख्स डीट किस्म का था, तभी इल्तमास के बरअक्स मुस्कुरा रहा था। अपनी बकवास बंद कर, वरना यहीं पर ऐसा हशर करूँगा, बोलना क्या मुस्कुराने के लायक भी नहीं रहेगा। इसका मुस्कुराना इल्तमास को आग लगा गया। पता नहीं क्यों इल्तमास को लगा कि सामने खड़े शख्स ने जानबूझकर अपनी कार इससे टकराई। तभी इसकी इस तरह कदम बढ़ाते हुए इल्तमास ने दांत पीस कर कहा, अरे अरे, नुकसान तो मेरा ज़्यादा हुआ है और हाइपर आप हो रहे हैं, रिलैक्स हो जाएं। इस शख्स ने सुलह जो अंदाजी में कहते हुए अपनी कार की तरफ इशारा किया, जिसकी एक तरफ की हेडलाइट्स टूटी हुई थी। तेरी किस्मत अच्छी है, वरना आज तुझे बख्शता नहीं। इसका मुस्कुराना इल्तमास को तपा रहा था। इल्तमास का दिल चाहा यहीं पर इस ढीठ इंसान के 14 तबक रोशन कर दे, मगर सफियान की मुसलसल कॉल आई तो इल्तमास इसे घूरकर अपनी गाड़ी में बैठ गया। किस्मत के किसके क्या लिखा है, आज तक थोड़ी किसी को पता चला। कब कोई हंसता खेलता इंसान बर्बाद हो जाए। खुद से दूर होती इल्तमास की कार देखते इस शख्स ने मकरू मुस्कुराहट के साथ कहा। हॉस्पिटल जाकर इसे मालूम हुआ कि बिलाल को ज़्यादा चोटें नहीं आई, सिर्फ एक बाजू की हड्डी फ्रैक्चर हुई। फिर भी इल्तमास ने इसे झिड़कते हुए ताकीद की कि आइंदा ड्रंक करके ड्राइविंग ना करे। अभी वो हॉस्पिटल से निकला कि इसे मिशाल की कॉल आई। बोल मिशी, इसने फ़ोन कहाँ से लगाते हुए कहा। इल्तमास, आप फ्री हैं? क्यों? इल्तमास ने गाड़ी का गेट खोलते हुए पूछा। आप अभी घर आ सकते हैं, मतलब अगर आप फ्री हैं तो। मिशाल को समझ नहीं आ रहा था कि कैसे बोले, तभी इल्तमास ने कहा, 5 मिनट में आ रहा हूँ। फ़ोन रखते हुए इल्तमास ने पूछा। मिशाल की आवाज़ से थोड़ी कन्फ्यूज़न लगी, पर अभी सोच के झटकते हुए इसने गाड़ी वहीं रास्ते पर मोड़ दी। हैदरवला के पोर्च पर गाड़ी रुकते इसे हैरत हुई, क्योंकि वहाँ पर वही गाड़ी रुकी थी जिससे वो हॉस्पिटल जाते हुए टकराया था। इसका यकीन में तब बदला जब इसने गाड़ी की हेडलाइट देखी जो टूटी हुई थी। वह कन्फ्यूज सा घर के अंदर दाखिल हुआ, पर लाउंज का मंजर देखकर वह हैरान था। सामने टेबल सीटर सोफे पर आगा जान और बी जान बैठे थे, जबकि आलिया बेगम और हाना बेगम खड़ी मुस्कुरा रही थी। दूसरी तरफ नेहा और इसके माँ बाप बैठे हुए थे, इन्हीं के साथ वो जिससे इसकी कुछ देर पहले बहस हुई। इसको देखते ही आलमास की कुशादा पेशानी पर बाल पड़े, पर इस लड़के के चेहरे पर नरम मुस्कुराहट देखकर इल्तमास ने इसकी आंखों का तअक्कुब किया, जहाँ मिशाल 3 सीटर सोफे पर नज़र झुकाए धीमी मुस्कुराहट लिए बैठी हुई थी। अरे तामी बेटा, आओ ना। रेहाना बेगम की इल्तमास पर नज़र पड़ी तो इन्होंने इसे मुस्कुराते हुए कहा। वो आहिस्ता कदम बढ़ाती हुई इनकी तरफ बढ़ा। ये सब वो किसी हद तक इस सिचुएशन का मतलब समझ रहा था, मगर फिर भी इसने पूछना मुनासिब समझा। बेटा, ये मेरा भतीजा है, बेचारे के माँ बाप नहीं हैं। मैंने इसे बचपन में पाला और अब ये हॉस्टल में रहता है, तो चाची होने के बायस मुझे इसे रिश्ते की बहुत फ़िक्र थी। जब मैंने मिशाल को देखा तो मुझे ये बच्ची बहुत पसंद आई। मुझे लगा मेरी तलाश ख़त्म हुई, फिर भी आ गई मिशाल का रिश्ता लेकर, और मुझे पूरी उम्मीद है कि बीजान आप मुझे मायूस नहीं करेंगी। नेहा की अम्मी ने लहजे में चांदशी घोलते हुए इल्तमास को बताया और आखिर में आमना बेगम की तरफ देखते हुए कहा, भाई पसंद तो हमें भी बहुत आए हैं आपके भतीजे। आलिया बेगम ने मुस्कुराते हुए कहा। तभी वो उठकर इल्तमास के पास आया और मुस्कुराते हुए हाथ इल्तमास की तरफ बढ़ाया। इस नाचीज़ को वो
واجدان علی کہتے ہیں التماش نے اس کے بڑھتے ہوئے ہاتھ کو دیکھا، پھر مشال کو جو التماش کو دیکھتے ہوئے مسکرا رہی تھی۔ اس کی آنکھوں کی چمک سے ہی وہ اس کا اقرار سمجھ گئی۔ تبھی وہ واجدان کا بڑا ہوا ہاتھ تھامتے ہوئے کہا، التماش زماں، آپ سے مل کر خوشی ہوئی التماش واجدان۔ واجدان نے اپنی مخصوص مسکراہٹ سے کہا، پر مجھے ذرا بھی خوشی نہیں ہوئی۔ التماش کے کہنے پر سب نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ مشال کے چہرے سے مسکراہٹ غائب ہوئی، جبکہ عالیہ بیگم حیران ہو کر ان کا بیٹا اپنی اور نیہا کا رشتے کا لحاظ نہ کرتے ہوئے بھی اس رشتے کو توڑ دے گا۔ مطلب صاف ہے، مجھے ذرا بھی خوشی نہیں ہوئی تم سے مل کر۔ پہلی ملاقات میں التماش کی بات پر جو پریشان ہو کر ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے، آخری جملے میں حیرت تھی۔ تو آپ اس بحث کی بات کر رہے ہیں، ویسے ایسا کچھ میری طرف سے بھی ہے، مجھے بھی آپ کی پہلی ملاقات کچھ عجیب لگی۔ واجدان نے ہنستے ہوئے کہا، میں عجیب ہی ہوں۔ التماش نے ہلکی مسکراہٹ لی۔ ایک منٹ، کیا تم دونوں پہلے مل چکے ہو؟ نیہا نے ان دونوں کے پاس آتے ہوئے حیرت سے کہا، جی بالکل، کچھ گھنٹے پہلے ہی ہماری ملاقات ہوئی، جس کے بارے میں حیدر ولی آنے کے بعد سب نے اس سے پوچھا کہ اس کی گاڑی کی ہیڈ لائن کیسے ٹوٹی۔ اس کی بات پر التماش کی پیشانی پر بل پڑے۔ چلو اچھی بات ہے، پہلی ہی ملاقات ہوگی تم دونوں کی۔ اب آؤ تم لوگ بیٹھو، اور التماش بیٹا تم مطمئن ہو جاؤ پہلے، تبھی ہم آگے بڑھیں گے۔ ریحانہ بیگم نے مسکراتے ہوئے کہا، انہیں لگ رہا تھا آج التماش اس رشتے کو لے کر کوئی آڑ نہیں ڈالے گا، اور وہی ہوا۔ پہلے تو التماش نے واجدان سے گھما پھرا کر کئی سوال کیے، اسے اپنے سوالوں میں الجھایا، پر واجدان یا تو پوری تیاری کے ساتھ آیا تھا یا پھر وہ فطرتی طور پر التماش کی طرح ڈھیر تھا، جو اس کے ہر سوال کا جواب بہت تحمل اور طریقے سے دے رہا تھا۔ نیہا کے گھر والے مشال اور واجدان کا رشتہ پکا کر کے چلے گئے تو التماش بھی آفس چلا گیا۔ وہ رستے میں ہی تھا کہ نیہا کی کال آئی، تامی تم بالکل ٹینشن مت لینا، واجدان بیسٹ چوائس ہے مشال کے لیے، اس کی میں تمہیں گارنٹی دیتی ہوں۔ نیہا نے اسے تسلی دی، جانتی تھی التماش مشال کے معاملے میں کافی ٹچی تھا۔ تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں کہ آج تم مشال کے لیے اپنے کزن کا رشتہ لے کر آ رہی ہو؟ التماش نے سنجیدگی سے پوچھا۔ او کم آن تامی، کل رات میں تمہیں بتانے والی تھی، پر تم نے بعد میں بات کرنے کا کہا کہ میری کال کٹ کر دی، اور صبح مجھے تم نے میری کال کو ریسیو ہی نہیں کیا۔ نیہا نے اسے وضاحت دی، جس پر وہ خاموش ہو گیا۔ اچھا چلو اپنا موڈ ٹھیک کرو، میں بور ہو رہی ہوں۔ ایسا کرتے ہیں، آج ہم کہیں باہر لنچ پر چلتے ہیں اور پھر گھومیں پھریں گے، اور پھر ہم لوگ سائٹ پر چلیں گے۔ نیہا نے اسے پورا پلان بتایا، جس پر التماش نے بونی کھچائی۔ میڈم، کیا میں آپ کا اسسٹنٹ ہوں؟ جب آپ بور ہوں گی تو شاپنگ کرواؤں گا، بور ہوں گی تو گھماؤں پھراؤں گا، اور پھر بور ہوں گی تو لنچ پر لے کر جاؤں گا۔ التماش کے کہنے پر نیہا ہلکا سا ہنسی اور پھر کہا، التماش چلیے نا پلیز۔ نیہا نے بچکانہ انداز میں ضد کی تو التماش نے گہرا سانس لیا۔ آتا ہوں، ریڈی رہو، التماش نے مسکراتے ہوئے کہا۔ او تھینک یو سو مچ، نیہا نے خوشی سے کہہ کر فون رکھ دیا۔ مشال رات کو بیڈ پر بیٹھے ناول پڑھ رہی تھی، تبھی اس کا فون رنگ کرنے لگا۔ اس نے کتاب پر نظریں جماتے ہوئے فون ریسیو کیا۔ کیسی ہیں آپ؟ بھاری آواز مشال کی سماعتوں سے ٹکرائی تو اس نے چونک کر اسکرین کو دیکھا۔ انجان نمبر دیکھ کر وہ حیران ہوئی۔ کون؟ اس نے فون کان سے لگاتے ہوئے پوچھا۔ اتنی جلدی بھول بھی گئی مجھے؟ چلیے میں بتاتا ہوں، میں وہ ہوں جس کے ساتھ آپ کی اپنی شادی شدہ زندگی گزارنی ہے۔ اس کی مسکراتی آواز میں کہے گئے جملے پر مشال کا دل زور سے دھڑکا۔ واجدان، مشال نے آہستگی سے کہا۔ ہاں بالکل صحیح کہا، اب بتائیں کیسی ہیں آپ؟ واجدان نے اپنا سوال دہرایا۔ میں تو ٹھیک ہوں، آپ کو میرا نمبر کیسے ملا؟ مشال نے ذہن میں اٹھتا ہوا سوال پوچھا۔ اس صدی میں اگر آپ کو کسی دوسرے سے یہ سوال کریں گی تو بے وقوف لگیں گی۔ کامن مشال، اس دور میں کسی کا بھی نمبر نکلوانا مشکل ہے۔ واجدان کی بات پر مشال کچھ دیر خاموش رہی، پھر آہستہ آواز میں پوچھا، آپ کیسے ہیں؟ اس کے سوال پر واجدان نے آنکھیں گھمائیں۔ اب تک تو بس ٹھیک تھا، پر جب سے آپ کو دیکھا ہے تب سے بہت خوش رہنے لگا ہوں۔ اس کے ڈرامائی انداز میں کہی گئی باتیں مشال کی پلکیں جھک گئی۔ تبھی اس کے روم کا دروازہ دھڑام سے کھلا۔ مشال نے چونک کر دروازے کی طرف دیکھا، جہاں سے التماش تیزی میں آیا اور گرنے کے انداز میں منہ کے گھر پر بیڈ پر لیٹ گیا۔ مشی، تھک گیا ہوں میں، التماش نے چہرہ اٹھا کر کہا۔
تو مشال نے واجدان کی کال کاٹ دی، جبکہ دوسری طرف واجدان کے ماتھے پر بل پڑ گئی اور پھر اچانک مسکراہٹ اس کے لبوں پر آ گئی۔ دیکھتے ہیں کب تک چلتی ہے ان کی دوستی۔ کس کی کال تھی؟ مشال کا گھبرا کر فون رکھنا التماش نے نوٹ کیا۔ تبھی اس نے ایک آبرو اٹھا کر پوچھا۔ التماش کے پوچھنے پر مشال سر جھکائے لب کاٹنے لگی۔ اور ادھر کس کا فون تھا جو چہرے کی ہوائیاں اڑ گئی؟ التماش نے اس کے چہرے کے آگے ہاتھ ہلاتے ہوئے مسکرا کر پوچھا۔ واجدان کا مشال کی آہستہ سے کہنے پر التماش کی مسکراہٹ سمٹی۔ او اچھا، تو اتنا گھبرا کیوں رہی ہے جیسے کوئی جرم کر دیا ہو؟ خیر چھوڑ، ایسا کر سر دبا دے، میرا بہت درد ہو رہا ہے، التماش نے ہلکے پھلکے انداز میں کہا اور سیدھا ہو کر سر تکیے پر رکھا۔ مشال آہستہ آہستہ اس کا سر دبانے لگی۔ تجھے واجدان سچ میں پسند ہے؟ کچھ دیر میں التماش نے پوچھا تو مشال کا چلتا ہوا ہاتھ رک گیا۔ جواب نہ ملنے پر التماش نے سر اٹھا کر دیکھا تو مشال کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ پتہ نہیں کیوں اس کو مشال کا مسکرانا اچھا نہیں لگا۔ اس نے ٹاپک چینج کر دیا اور دوسری باتیں کرنے لگا مشال سے۔ اگلے مہینے مشال، واجدان، التماش، نیہا کی ایک ہی دن منگنی رکھوا دی۔ حیدرآباد میں سبھی بہت زیادہ خوش تھے۔ نیہا التماش کے ساتھ اکیلے جا کر منگنی کی شاپنگ کرنا چاہتی تھی، پر التماش ہر جگہ نیہا کے ساتھ مشال کو بھی لے کر جاتا، جس کی وجہ سے نیہا کا کافی موڈ خراب رہتا۔ منگنی کی شام حیدرآباد بہت خوبصورتی سے سجا۔ سبھی بہت زیادہ خوش نظر آ رہے تھے۔ آخر حیدر صاحب کے پہلے پوتے اور پوتی کی منگنی تھی۔ کیسا لگ رہا ہوں میں ٹٹی؟ ہادی بالوں کو ہاتھ سے سنوارتا نور سے پوچھنے لگا۔ نور نے ایک نظر اس کو دیکھا جو کہ سخت تیار، بالکل ہینڈسم لگ رہا تھا۔ بہت ہی خوبصورت گدھے لگ رہے ہو، نور نے کہہ کر زور سے کہکا لگایا۔ اس کی بات پر ہادی نے آبرو بھیجتے ہوئے نور کو دیکھا جو پنک کلر کے پیالے میں شانوں پر دوپٹہ پھیلائے سادہ سی میک اپ میں بہت پیاری لگ رہی تھی۔ خود کو کبھی غور سے دیکھا ہے؟ ساری خوبصورتی تو قد چھوٹا ہونے کی وجہ سے دب گئی اور آئی بڑی مجھ کو جج کرنے والی، وہ غصے سے کہتا ہوا حساب بے باک کرتا چلا گیا، جبکہ نور اپنی خوبصورتی کا تازہ یانہ نکلتے دیکھ منہ پھاڑتی اس کی پشت کو دیکھنے لگی۔ گدھا کہیں کا، اس نے کلکس کر کر کہا۔ التماش بلو کلر کی قمیض شلوار پر ویسٹ کوٹ پہنے بالوں کو جیل تک سیٹ کیے بہت ہی خوبصورت لگ رہا تھا۔ اس نے التماش کی نظروں کا تعاقب کرتے ہوئے موڑ کر دیکھا تو سامنے مشی پیچ کلر کی لمبی فراک پر دوپٹہ شانوں پر ٹکائے ٹھیک سے سیٹ کیے بہت ہی خوبصورت آہستہ آہستہ سیڑھیاں چڑھتی ہوئی آ رہی تھی۔ آخری سیڑھی پر پہنچنے پر ایک ہاتھ مشال کے آگے آیا۔ مشال نے نظر اٹھا کر دیکھا تو سامنے واجدان مسکرا رہا تھا۔ مشال نے گھبرا کر آہستہ سے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں رکھا۔ یہ منظر دیکھ کر التماش کے چہرے سے مسکراہٹ غائب ہو گئی۔ کیا مصیبت ہے؟ اس نے ناگوارگی سے پوچھا۔ تمہیں میں نے کس لیے بلایا بھول گئے ہو کیا؟ اب تک ذرا سی بھی غلط فہمی کا بیج تک نہیں بویا تم نے ان دونوں کے درمیان، نیہا نے تلخی سے کہا۔ سویٹ ہارٹ، میں نے بھی اب اپنا پلان شروع نہیں کیا۔ پہلے اس بکری کو اپنے جال میں پھنسا دیں، جو زیادہ مشکل تو نہیں لگ رہا۔ فی الحال تو مجھے حکم دینا بند کرو، مجھے جب صحیح لگے گا تبھی پلان سٹارٹ کروں گا۔ واجدان نے شیطانی مسکراہٹ لیتے ہوئے کہا۔ جو بھی کرنا ہے جلدی کرو، یہ کہہ کر نیہا نے فون بند کر دیا۔ اس کی آنکھوں سے وہ منظر نہیں ہٹ رہا تھا جب التماش مشال کو دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ آج تک التماش کی آنکھوں میں اسے مشال کے لیے الگ ہی چمک لگی۔ فون رکھ کر واجدان نے آہستگی سے کہا بکری، پھر دھیمی آواز میں کمیونگی سے ہنسنے لگا۔ کون بکری؟ پیچھے سے آتی آواز پر واجدان نے پلٹ کر دیکھا تو سامنے کھڑی نور حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ واجدان بھائی، کون بکری؟ اس نے پھر پوچھا تو واجدان آہستہ قدم اٹھاتا اس کے قریب آیا اور پھر غور سے نور کو دیکھا۔ اسے اندازہ تھا کہ مشال جتنی بولی ہے بے وقوف ہے، اس کی چھوٹی بہن اتنی ہی تیز ہے۔ سالی صاحبہ، آپ کو کسی نے سکھایا نہیں کہ کسی کی بات چپ کر نہیں سنتے؟ واجدان کی سنجیدگی سے پوچھنے پر نور کچھ دیر چپ ہو گئی۔ میں نے کچھ نہیں سنا، اس نے دھیرے سے کہا۔ ویری گڈ، واجدان انداز میں کہہ کر اندر چلا گیا، جبکہ نور نے اس کی پشت کو دیکھتے ہوئے کچھ دیر سوچا۔ کچھ تو گڑبڑ ہے واجدان بھائی، میں ہانی کو بتاتی ہوں۔ یہ کہہ کر نور ہانیوں کو ڈھونڈنے لگی۔ پلر کے پیچھے سے واجدان نے نور کو طنزیہ مسکراہٹ لیے دیکھا۔
हानि सुन नूर ने हानिया के पास आकर जो सेल्फी लेने में मगन थी। अरे नूर कहाँ चलेगी, जल्दी से पोज दे। हानिया ने नूर को अपने बराबर में खड़ा करते हुए कहा, फिर नूर के कंधे पर अपनी कोहनी रखकर पाउट बनाकर सेल्फी ली। हानि पास सुन मेरी यार, नूर ने फिर से इसे कहा। हाँ हाँ बोल सुन, हानि ने मोबाइल पर अपनी और नूर की पिक्स बनाते हुए कहा। हानि ये जो वास्तान बाई है ना, ये मुझे ठीक नहीं लग रही। पता नहीं क्यों मुझे लगता है ये हम सब के सामने अच्छे बनने की एक्टिंग कर रही हैं। अभी पता है जब मैं पानी लेने के लिए गई तो मैंने इन्हें देखा, ये किसी को बकरी। नूर जो अपनी धुन में बोल रही थी हानिया पर नज़र पड़ते हैरान रह गई, जो सामने लड़कों के ग्रुप में खड़े एक लड़के को देखने में मगन थी। हानि नूर के पुकारने पर जब वो इसे ऐसे ही खड़ी लगी तो नूर तब उठी। मुझे लगता है मैं तुमसे बात नहीं कर रही बल्कि दीवारों से सर फोड़ रही हूँ, नूर की तेज़ आवाज़ में कहने पर हानिया हड़बड़ाकर होश में आई। किसका सर फूटा, हानिया ने नासमझी से पूछा तो नूर का दिल चाहा इसी का सर फोड़ दे। मेरा, नूर ने दांत पिसते हुए कहा। ऐसे क्या हुआ, हानिया ने हैरत से पूछा। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, हादी की माइक पर कहने पर सब इसकी तरफ मुतवज्जा हुए। जैसा कि आप लोग जानते हैं आज हमारे घर में 2 मंगनियाँ हैं, हमारे प्यारे तामी उर्फ इल्तमाश भाई की नेहा भाभी के साथ और प्यारी मिशी उर्फ मिशाल की वास्तान के साथ। मैं जानता हूँ आप लोग बेसब्री से मंगनी की रस्म का इंतज़ार कर रही हैं। वैसे मेरे टाइप का फ़न बहुत फ़नी होता है, बट आज हम मिशाल के टाइप का फ़न करेंगे। मिशाल को शायरी बहुत पसंद है, तो क्यों ना मंगनी की रस्म से पहले थोड़ा सा शायरी का मुकाबला हो जाए। सब ने बैवक्त मिशाल को देखा, वो थोड़ी कंफ्यूज हो गई। फिर इसकी नज़र तमाश पर पड़ी जो हल्की मुस्कुराहट लिए इसे देख रहा था। मिशाल ने सर खुजाकर गहरा सांस लिया और फिर इस तमाश को देखते हुए कहा, हमारे हर राज का जो हम राज है, जो साया बनकर हर पल हमारे साथ है, हमारी हर खुशी का जो हकदार है, तू ही सच्चा दोस्त और लाजवाब प्यार है। मिशाल के शेर ख़त्म होने पर इल्तमाश के चेहरे पर मुस्कुराहट और बढ़ गई। इसने मुस्कुराते हुए मिशाल को देखकर कहा, लोगों की हंसी तेरे नाम कर दी, हर खुशी तुझ पे कुर्बान कर दी, जिस दिन होगी कमी मेरी दोस्ती में ज़िंदगी को मौत के इनाम कर दी। इल्तमाश के कहने पर मिशाल भी मुस्कुरा दी, जबकि इन दोनों के मुस्कुराते देखकर नेहा ने मुश्किल से अपना गुस्सा काबू किया। वाजदा ने इन दोनों को देखकर मिशाल को अपनी तरफ मुतवज्जा करते हुए कहा, फासले मिटाकर दिलों में प्यार रखना, दोस्ती का रिश्ता यूं ही बरकरार रखना। माना के बहुत प्यारे दोस्त हैं आपके, पर इन सब के साथ इस नाचीज़ को भी याद रखना। वाजदान के शेर पर मिशाल धीमी मुस्कुराहट के साथ इसे देखने लगी। तभी नूर ने पीछे से मिशाल को पकड़ कर कहा, आपके पास दोस्तों का ख़जाना है, ये दोस्त आपका पुराना है। इस दोस्त को बुला ना देना कभी, क्योंकि ये दोस्त आपकी दोस्ती का दीवाना है। नूर का इशारा इल्तमाश की तरफ था, जिसे देखते हुए मिशाल ने इल्तमाश को देखते हुए कहा, आपकी दोस्ती को एहसान मानते हैं, इसे निभाना अपना ईमान मानते हैं, लेकिन हम वो नहीं जो दोस्ती में अपनी जान दे, क्योंकि आपकी दोस्ती को हम अपनी जान मानते हैं। मिशाल की बात पर जहाँ इल्तमाश के चेहरे पर मुस्कुराहट आई, वाजदान ने मुश्किल से अपना गुस्सा ज़ब्त किया जो इसके नूर पर आया था। इसने फिर मिशाल की तवज्जो अपनी तरफ राग़िब करनी चाहिए। लफ्ज़ों में क्या तारीफ़ करूं आपकी, आपके लफ्ज़ों में कैसे समाऊं। जब लोग हमारे प्यार के बारे में पूछें, मेरी आंखों में ए हम नवा सिर्फ़ तू ही नज़र आए। वाजदान के शेर पर मिशाल ने पलकें झपकी। तभी इल्तमाश के सामने नेहा ने आकर कहा, कमन तामी, अब मेरे लिए भी एक शेर कहो ना। नेहा के कहने पर इल्तमाश ने कुछ देर इसे देखे बगैर फिर बोलना शुरू किया। आंखों की गहराई को समझ नहीं पा सके, होंठों से कुछ कह नहीं सके, कैसे बयान करे तुझे ये हाले दिल अपना, तू ही ये है जिसके बगैर हम रह नहीं सकते। इल्तमाश के शेर की इस तरह बोलने पर चेहरे पर मुस्कुराहट आई, मगर अगले ही लम्हे इसकी मुहार सिमट की जो इसने देखा कि इल्तमाश का ये शेर मिशाल को देखते हुए कहा था। इसे अपने वजूद में अंगारे उभरते हुए महसूस हुए, जबकि वाजदा ने फ़याज़ अमीर साहब नेहा के बाप को इशारा किया तो इन्होंने इस बात में सर हिलाते हुए बुलंद आवाज़ में कहा, भाई सब ने बहुत अच्छे शेर सुनाए, पर अब वक्त ज़ाया ना करें, आगा जान की इजाज़त से मंगनी की रस्म शुरू हुई। मीर साहब ने कहते हुए हैदर साहब की तरफ देखा तो इन्होंने मुस्कुराते हुए इस बात में सर हिलाया। पहले इल्तमाश और नेहा की मंगनी की रस्म हुई। निकाह को रिंग पहनाते वक्त इल्तमाश का चेहरा बिल्कुल स्मार्ट था। पता नहीं क्यों इसे खुशी नहीं हुई, जबकि नेहा ने इसे मुस्कुराते हुए रिंग पहनाई। फिर वाजदान और मिशाल की रस्म, वाजदान ने मिशाल को, फिर मिशाल ने वाजदान को रिंग पहनाई।
دونوں سامنے کھڑے مسکرا رہے تھے۔ کتنے اچھے لگ رہے ہیں نا دونوں، نیہا نے التماش کے بازوؤں سے تقریباً چپکتے ہوئے خوشی سے کہا۔ نیہا کے کہنے پر التماش نے مشال کو دیکھا، جو ایک نظر واجدان کو دیکھ کر پلکیں نیچے جھکا کر مسکرا رہی تھی۔ مسکراتے ہوئے مشال کے چہرے پر گال بکھرے۔ نہ جانے کیوں التماش کو برا لگا، ایسے پہلی مرتبہ ہوا مشال کی خوشی پر وہ خوش نہیں تھا۔ ایک چبھن سی تھی اس کے سینے میں۔ ایسا نہیں ہو سکتا، بے ساختہ اس کے منہ سے نکلا۔ اپنے کہے الفاظوں پر وہ خود حیران ہوا۔ کیا نہیں ہو سکتا؟ نیہا نے اس کی طرف دیکھا، تبھی مشال نے التماش کی طرف دیکھا۔ وہ کوشش کے باوجود بھی نہیں مسکرا پایا۔ مشال نے اشارے سے اسے بلایا۔ وہ یہ منظر زیادہ دیر تک نہیں دیکھ سکتا، اس لیے نیہا سے بازو چھڑوا کر مشال کے اشارے کو نظر انداز کرتا باہر کی طرف چل دیا، جبکہ نیہا کے ساتھ ساتھ مشال کو بھی حیرت کا جھٹکا لگا۔ شاید زندگی میں پہلی دفعہ التماش نے اسے اگنور کیا۔ مشال نے نیہا کی طرف دیکھا، جو زبردستی سے اسمائل دے کر التماش کے پیچھے جانے لگی۔ تامی رکو، ہوا کیا بتاؤ تو صحیح۔ نیہا اس کے پیچھے پہنچ نہیں آئی، لیکن اسے گاڑی میں بیٹھا دیکھ زور سے بولی، لیکن وہ اس کے چیخنے کو نظر انداز کرتا گاڑی زن سے بھگا لے گیا۔ نیہا نے نہایت غصے کے عالم میں خود سے دور ہوتی التماش کی گاڑی کو دیکھا۔ وہ کوئی نہ سمجھ پایا نہ تھا جو اس کے اس قدر شدید رد کا مطلب نہ سمجھ سکے۔ تو چلیے پھر اس ناول کا اختتام یہاں پہ کرتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔